अस्सलाम वालेकुम। यू आर वाचिंग खालिद इकबाल यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज की वीडियो का मौजू है एनहांस ब्रेन एबिलिटी टू लर्न क्विकली। नाजरीन, इंसानों की ज़िंदगी में लर्निंग इम्पॉर्टेंट फैक्टर यानी अहम अंसर है। हम क्यों सीखते हैं? इसलिए कि हम इस दुनिया को और अपने आप को बेहतर तरीके से जान सकें। सीखने के नतीजे में हम इल्म हासिल करते हैं। वी गेन नॉलेज इन रिजल्ट ऑफ लर्निंग। फिर नॉलेज को इस्तेमाल करके दूसरों की निस्बत बेहतर, मुमताज़ और अफजल ज़िंदगी जी सकते हैं। इस वीडियो में हम लर्निंग के प्रोसेस को डिस्कस करेंगे। मैं अपनी रिसर्च और एक्सपीरियंस की रोशनी में आपको बताऊंगा कि अपने ब्रेन की एबिलिटी को कैसे बढ़ाया जा सकता है ताकि हम कम वक्त में ज़्यादा से ज़्यादा सीख सकें। नाजरीन, मैं शुरू में ही आपको बता दूं कि ये वीडियो कुछ लंबी होगी और आपको ज़रा हाई लेवल ऑफ कंसंट्रेशन के साथ इसको देखना पड़ेगा, सुनना पड़ेगा ताकि आप सही मानों में इससे मुस्तफ़ीद हो सकें। अगर आपके पास, जबकि आपने ये वीडियो खोली है, वक्त नहीं है और आप जल्दी जल्दी वीडियोस को स्क्रॉल कर रहे हैं, तो फिर आप ये वीडियो ना देखें। ये वीडियो आप उस वक्त देखें जब आपके पास वक्त हो और आप ज़हनी तौर पर ऐसी एजुकेशनल वीडियो देखने के मूड में हो। इस तरह आपको इस वीडियो को देखने का बहुत और सही फ़ायदा हो सकेगा। इस वीडियो से हासिल किया गया नॉलेज आपको यकीनन, बल्कि मैं बड़ा कॉन्फिडेंट हूँ कि दूसरों से मुमताज़ और बेहतर कर देगा। नाजरीन, हम अपने हवासे खमसा के ज़रिए सीखते हैं, यानी 5 सेंसेस। इन 5 सेंसेस की एबिलिटी भी इम्प्रूव की जा सकती है। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि हम इंफॉर्मेशन को कैसे प्रोसेस करते हैं। मैं आपको स्क्रीन पे एक इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग मॉडल दिखाता हूँ। ये मॉडल ब्रिटिश एजुकेशनल साइकोलॉजिस्ट डेनिस चाइल्ड का है और ये इसकी एक बुक में है। और अब आप इसको स्क्रीन पे देखें कि जब कोई स्टिमुलस हमारे सेंस ऑर्गन से टकराता है, तो जिस सेंस ऑर्गन से टकराता है वो स्टिमुलस, यानी जो चीज़ आके टकराती है, सिग्नल जो है, उसको हम स्टिमुलस कहते हैं। और स्टिमुलस क्या है? जो कि हमें एक्शन लेने पे मजबूर करता है या एक्शन लेने के लिए कहता है। स्टिमुलस क्या होता है? ये ऐसा सिग्नल है जो कि सेंस ऑर्गन्स को जब टकराए तो सेंस ऑर्गन्स फिर काम करना शुरू कर देते हैं। स्टिमुलस का प्लूरल जो है, यानी इसकी जमा जो है, वो स्टिमुली है। चूँकि ये मैं अल्फाज आगे जाके इस्तेमाल करूँगा, तो ये मैं शुरू में ही आपको बताना चाहता हूँ। हमारा सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सेंस ऑर्गन कौन सा है? वो है आँख, देखने की ताकत। ज़्यादा वक्त में एक से ज़्यादा सेंसेस जो हैं या सेंस ऑर्गन्स जो हैं वो मुतहर्रिक रहते हैं। स्टिमुलस को सिग्नल के नाम से मैं इस वीडियो में भी पुकारूँगा। जब कोई स्टिमुलस हमारे सेंस ऑर्गन को टकराता है, तो अगर उस पर ज़रा सी तवज्जो दी जाए तो वो हमारे शॉर्ट टर्म मेमोरी में चला जाता है। लेकिन अगर इस पर तवज्जो ना दी जाए तो ये बहुत जल्दी, यानी मिली सेकंड के भी 100वें या 1000वें हिस्से में ये महव हो जाता है, यानी हमारी मेमोरी में नहीं जाता। मैं आपको समझने के लिए एक मिसाल देता हूँ कि आप घर से निकले हैं मोटरसाइकिल पे यूनिवर्सिटी या ऑफिस जाने के लिए। आप रास्ते में
हर किस्म की ट्रैफिक, बसें, गाड़ियाँ, पैदल जाते हुए लोग देखते हैं और अपने ऑफिस या यूनिवर्सिटी पहुंच जाते हैं। यूनिवर्सिटी पहुंच के जब आपसे पूछा जाए कि आपने रास्ते में क्या कुछ देखा, तो आपको कुछ भी याद नहीं होता। लेकिन अगर ऐसा हो कि कोई बस वाला जो है वो आपके पास से गुजरते हुए या आपके पीछे आके खड़ा होते हुए प्रेशर हॉर्न जो है वो दे और एक से ज़्यादा मर्तबा दे, तो वो आपको नागवारी का एहसास भी होता है। हो सकता है कि आपको मुड़ के भी देखें। तो चूँकि ये स्टिमुलस बहुत स्ट्रॉन्ग होता है, तो ये थोड़ी देर के लिए आपको याद रह जाता है। और अगर ऑफिस पहुंच के आपसे पूछा जाए तो आपके ज़हन में होता है, हाँ यार, एक वो बस वाला था, बड़ी नागवारी का आप इज़हार करते हैं कि उसने इस तरीके से हॉर्न दिया था। लेकिन अगर आप इंटरेस्टेड नहीं हैं तो फिर आप ये लॉन्ग टर्म मेमोरी में तो जाने का सवाल ही पैदा नहीं होता। शॉर्ट टर्म मेमोरी से ही एक आध दिन में आप भूल चुके होते हैं, क्योंकि ये आपके लिए बिल्कुल इम्पॉर्टेंट नहीं है। शॉर्ट टर्म मेमोरी को हम वर्किंग मेमोरी भी कहते हैं। हम अपने हवासे खमसा के ज़रिए इंफॉर्मेशन पहले शॉर्ट टर्म मेमोरी में लाते हैं और फिर यहाँ से लॉन्ग टर्म मेमोरी में ले जाते हैं। जो इन्फॉर्मेशन हमारी लॉन्ग टर्म मेमोरी में चली जाती है वो हमेशा वहाँ मौजूद रहती है, और जब भी हमने उस इन्फॉर्मेशन को इस्तेमाल करना हो तो उसे पहले हम शॉर्ट टर्म मेमोरी में लाते हैं और फिर उसे डिस्प्ले करते हैं। डिस्प्ले करने का मतलब ये है कि हम कैसे पता चलेगा कि ये हमें मालूम है। बोल के बताया जा सकता है, इशारे से बताया जा सकता है, लिख के बताया जा सकता है। जो भी मीडियम उस वक्त रिक्वायर्ड हो, उस मीडियम में ये इन्फॉर्मेशन हम डिस्प्ले कर सकते हैं। इस स्टेज पर मैं आपको ये याद दिलाता चलूँ कि इस वीडियो का थीम जो है वो ये है कि दिमागी सलाहियत में इजाफ़ा करना है, ताकि हम जल्दी से जल्दी यानी क्विकली सीख सकें, कम वक्त में हम ज़्यादा सीख सकें। यहाँ एक सवाल बहुत इम्पॉर्टेंट है कि इन्फॉर्मेशन हमारी लॉन्ग टर्म मेमोरी में चली जाती है, हम उससे किस स्पीड से शॉर्ट टर्म मेमोरी में ला सकते हैं ताकि उसे इस्तेमाल किया जा सके। यही एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। दुनिया के तमाम इंसानों के लिए यही एक अहम एबिलिटी है कि आप जितनी स्पीड से इंफॉर्मेशन लॉन्ग टर्म मेमोरी से शॉर्ट टर्म मेमोरी में लाके डिस्प्ले की सलाहियत डेवलप करेंगे, उतना ही आप कामयाब हो सकेंगे। अगर ये जो एजुकेशनल साइकोलॉजिस्ट हैं वो मेमोरी को 3 हिस्सों में उन्होंने तकसीम कर दिया है। वो मैं आपको बताता हूँ कि कौन से 3 हिस्से हैं, लेकिन मैं मेमोरी की जो डेफिनेशन है वो इस तरह करता हूँ कि दिस इज़ एन एबिलिटी टू रिट्रीव इंफॉर्मेशन फ्रॉम ब्रेन सेल्स व्हेन रिक्वायर्ड। कि ये एक आपकी एबिलिटी है कि ब्रेन सेल्स में जो आपके पास इंफॉर्मेशन है या नॉलेज है, डाटा है, जो कुछ भी है, वो जब आपको ज़रूरत हो तो आप उसको रिट्रीव कर सके। इस एबिलिटी को मेमोरी कहते हैं। बहरहाल जो एजुकेशनल साइकोलॉजिस्ट हैं उन्होंने इसको 3 हिस्सों में तकसीम किया है। आप ज़रा स्क्रीन पे देखें। ये है रिसीविंग, पहला हिस्सा स्टोरिंग, दूसरा स्टोर जो है ना ये मेमोरी ब्रेन सेल्स में जाके होती है, और दूसरा रिकॉलिंग, यानी जब ज़रूरत पड़े तो उसको रिट्रीव कर लिया जाए, रिकॉल कर लिया जाए और शॉर्ट टर्म मेमोरी में लाके आप उसको इस्तेमाल करें। इंफॉर्मेशन रिसीविंग के बारे में तो मैंने आपको बता दिया कि किस तरह जो है वो स्टिमुलस या स्टिमुली आते हैं, वो हमारे सेंस ऑर्गन्स को टकराते हैं, जिनको हम ज़रा अटेंड करते हैं, वो शॉर्ट टर्म मेमोरी में चले जाते हैं, और फिर अगर प्रॉपर तरीके से हम उनको याद करना चाहें, अपनी लॉन्ग टर्म मेमोरी में लेके जाना चाहें, तो लॉन्ग टर्म मेमोरी में चले जाते हैं।
اب اسٹورنگ اور ریکالنگ کے بارے میں ڈسکس کرتے ہیں۔ انفارمیشن ہمارے برین سیلز میں اسٹور ہوتی ہے، کسی قسم کی بھی انفارمیشن ہو، جو بھی ہم اپنے حواس خمسہ سے، یعنی جو ہماری 5 سینسز ہیں، دیکھنے کی ہے، سونگھنے کی ہے، چکھنے کی ہے، یعنی ٹچ کرنے کی ہے، سننے کی ہے، وہ ساری جو بھی ہماری سینس آرگن سے ٹکراتی ہیں اور ہم ان کو اپنی لانگ ٹرم میں میموری میں لے کے جاتے ہیں، تو جو ہمارے برین سیلز ہیں وہ ان میں جا کے سٹور ہو جاتی ہیں۔ اب یہ جو سیلز ہیں ہمارے برین سیلز، ان کو ہم نیورونز کہتے ہیں۔ ماہرین کے مطابق ایک انسان کے دماغ میں جو نیورونز ہیں، ان کی تعداد تقریباً 86 بلینز ہے، یعنی 86 ارب سیل جو ہیں یہ ایک انسان کے دماغ میں ہوتے ہیں، اور ان میں سے ہر سیل جو ہے، ناظرین یہ بہت امپورٹنٹ ہے، ذرا اس پہ غور کیجیے گا کہ ایک انسان کے دماغ میں 86 ارب نیورونز یعنی برین سیلز ہوتے ہیں، اور ہر سیل جو ہے یہ سیلف کنٹینڈ انڈیپینڈنٹ کمپیوٹر ہے، اور یہ جو ایک سیل ہے اس کی جو صلاحیت ہے یہ 1 ملین بٹس آف انفارمیشن جو ہے اس کو پروسیس کر سکتا ہے۔ ناظرین اب آپ ذرا اپنی کیپیسٹی پہ غور فرمائیں، ذرا ایک سیکنڈ کے لیے سوچیں کہ آپ کی جو برین کی کیپیسٹی ہے وہ کتنی زیادہ ہے، یعنی کہ 86 بلینز 86 ارب کمپیوٹرز جو ہیں وہ آپ کے دماغ میں ہیں، اور ایک دماغ کی کتنی صلاحیت ہے، یعنی میں نے جو آپ کو بتائی ہے کہ 1 ملین بٹس آف انفارمیشن جو ہے ایک سیل جو ہے وہ اس کو پروسیس کر سکتا ہے۔ آپ مطلب کتنی پاورفل چیز ہے، ایسے ہی نہیں اللہ تعالیٰ نے آپ کو اشرف المخلوقات کا درجہ دیا۔ ناظرین یہ برین سیل یعنی نیورونز جو ہیں یہ دے کنڈکٹ امپلسز اینڈ انٹرپریٹ انفارمیشن۔ جب کوئی اسٹیمولس آتا ہے تو یہ سیلز اپنا کام شروع کر دیتے ہیں۔ تھوڑا سا آپ کو اس سٹیج پر بتا دوں کہ دراصل مجھے ویڈیو کی طوالت کا خدشہ ہے، اس لیے میں اسے مختصر رکھوں گا کہ اسٹیمولس صرف ایکسٹرنل نہیں ہوتا، یہ اسٹیمولس اور یا اسٹیمولی انٹرنل بھی ہوتے ہیں۔ انٹرنل اسٹیمولی اس وقت زیادہ عمل میں آتے ہیں جب ہم تھنکنگ پروسیس میں ہوتے ہیں، اور کریٹیوٹی جو ہے یہ اسی اسٹیمولس یا اسٹیمولی کی وجہ سے جو ہے نا وہ اپنا رول پلے کر رہی ہوتی ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ ہمارا دماغ تو 86 بلین کمپیوٹر اپنے دماغ میں رکھتا ہے، اور پوری دنیا کی آبادی جو ہے وہ صرف 81 یا 82 ارب ہے، 81 اور 82 کے قریب 81.5 یا 81.6 ارب جو ہے نا وہ یہ کہتے ہیں۔ اب آپ دیکھیں کہ یہ پوری دنیا کی آبادی جو ہے، جو آپ کے دماغ میں کمپیوٹرز ہیں، یہ اس سے بھی کم ہے۔ اور جو ایک اور جو میں نے آپ کو امپورٹنٹ بات بتائی ہے کہ ہر کمپیوٹر انڈیپینڈنٹ ہے، ٹھیک ہے، اور صلاحیت کا بھی میں آپ کو جو نا بتا چکا ہوں، ٹھیک ہے۔ ناظرین اربوں کے حساب سے جو نیورونز سیلز ہیں یہ آپس میں جڑے نہیں ہوئے، یعنی جو کمپیوٹرز ہیں یہ سارے یہ آپس میں اس طریقے سے جڑے نہیں ہوئے ہیں، ان کے درمیان کیمیکلز ہیں، اور ان کیمیکلز کو ہم نیورو ٹرانسمیٹرز کہتے ہیں۔ یہ ایک سیل سے دوسرے سیل تک میسج پہنچاتے ہیں، اور تمام مسلز اور گلینڈز تک بھی یہی جو ہے
وہ میسیج پہنچاتے ہیں، اور برین سیلز آپس میں بھی انہی ٹرانسمیٹرز کے ذریعے انفارمیشن ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ جب ہم کسی مسئلے پہ غور کر رہے ہوتے ہیں، یعنی تھنکنگ پروسیس میں ہوتے ہیں، تو مختلف برین سیلز جو ہیں وہ آپس میں انفارمیشن شیئر کرتے ہیں اور مسئلے کے حل کو تلاش کرتے ہیں یا سلوشن جو ہے وہ تلاش کرتے ہیں، جو ہم پھر شارٹ ٹرم میموری یعنی ورکنگ میموری میں لاتے ہیں اور اس کے بعد لوگوں کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں یا لکھ سکتے ہیں۔ آپ سوچیں آپ کہ ان کمپیوٹر کو کتنا استعمال کر رہے ہیں۔ اگر آپ کے پاس 86 ارب کمپیوٹرز ہیں تو آپ ان کو کتنا استعمال کر رہے ہیں، ذرا آپ اس چیز پہ غور کریں۔ مختلف سٹڈیز میں ماہرین کا اندازہ ہے کہ ابھی تک ہیومن برین جو ہے 10 سے 15 تک، یہ مختلف بکس میں یا آرٹیکلز میں دیکھا ہے کہ اتنا ہی انسان کا دماغ جو ہے استعمال ہوا ہے۔ اگر یہ 15% جو ہے ہیومن برین استعمال کر کے ہم نے جو ونڈرز دنیا کے اندر کیے ہیں تو آپ اندازہ کریں، اور یہ ونڈرز کہاں کیے ہیں؟ یہ زمین کے اوپر کیے ہیں، زیر زمین کیے ہیں، خلا میں کیے ہیں، سمندر کی گہرائیوں میں کیا ہے۔ انسان نے جو کچھ بھی کیا ہے وہ اس دماغ کی تھوڑی سی ایبلٹی کو استعمال کرتے ہوئے کیا ہوا ہے، اور اگر پوری ایبلٹی استعمال کی جائے تو میرا خیال ہے کہ یہ کائنات کے جتنے بھی راز ہیں انسان جان جائے گا۔ یہ ایک ایجوکیشنل اسیسمنٹ ہے، آپ اس چیز سے اندازہ لگاتے ہیں۔ ناظرین، ہم اپنے دماغ کی ایبلٹی کو انہانس کر سکتے ہیں اور زندگی بہتر طریقے سے جی سکتے ہیں۔ میں یہ ویڈیو کیوں بنا رہا ہوں؟ کیونکہ دنیا میں جس تیزی سے تبدیلی آ رہی ہے، خاص طور پہ 1973 میں کمپیوٹر اور 1983 میں انٹرنیٹ آنے کے بعد روٹی کمانے کے یعنی کام کرنے کے جو ڈائنامکس ہیں وہ تبدیل ہو چکے ہیں۔ آرٹیفیشل انٹیلیجنس بھی تبدیلیاں لا رہی ہے۔ اس پر میں علیحدہ ویڈیو بنا چکا ہوں جو کہ میرے چینل پر موجود ہے، آپ اس کو ضرور دیکھیں، اور ایک اور ویڈیو میں بناؤں گا جو کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور ہیومن جو برین کی ایبلٹی ہے اس کا ہم موازنہ کریں گے اور اس کے بارے میں آپ کو بتائیں گے۔ اور یہ جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے بارے میں لوگ بہت سے یہ ساری میتھس ہیں کہ جی یہ آ جائیں گی تو انسان ختم ہو جائے گا، انسان کی ویلیو، ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا۔ یہ ہم دوسری ویڈیو میں آپ کو بڑے ڈیٹیل سے بتائیں گے۔ آرٹیفیشل انٹیلیجنس آپ کے دماغ کے مقابلے میں آپ یقین کریں کہ کوئی حیثیت نہیں رکھتی۔ بہرحال آپ کو بھی اپنے دماغ کی ایبلٹی انہانس کرنی چاہیے، جو کہ کی جا سکتی ہے، تاکہ اپنے برین کے اندر جو اتنے زیادہ کمپیوٹرز ہیں وہ ان کو ایسا کر سکیں کہ وہ تیزی سے زیادہ کام کر سکیں۔ اب اس کے بعد جو ویڈیو کا باقی حصہ ہے وہ اسٹوڈنٹس کے لیے، ٹیچرز کے لیے جو اس فیلڈ میں ہیں ان کے لیے زیادہ امپورٹنٹ ہے، کیونکہ میں آپ کو کچھ 11 کے قریب ٹپس جو ہے نا وہ بتاتا ہوں۔ اصل میں یہ ٹپس جو ہیں یہ جو میں نے مختلف سیمینارز اور کورسز اپنے کنٹری میں اور باہر کے ملکوں میں جا کے کروائے ہیں، وہاں جو شرکاء تھے ان کے ساتھ مل کے یہ جو ٹپس ہیں ان کو ہم نے آئیڈینٹیفائی کیا، اور بہت ایک لمبی لسٹ تھی، لیکن ان 11 کو مختلف ملکوں میں بہت زیادہ سراہا گیا اور سب نے کہا جی کہ یہی زیادہ جو ہے نا امپورٹنٹ ہیں۔ یہ جو میرے شرکاء تھے کورسز میں یا ورکشاپ میں، ان کی عمریں جو ہے 25 سال سے لے کر 55 سال تک تھیں، اور یہ مختلف محکموں کے ملازم تھے۔ بہرحال اس میں کوئی بزنس مین وغیرہ نہیں تھے، سارے جو پرائیویٹ سیکٹر کے ملازمین بھی تھے،
گورنمنٹ سیکٹرز کے ملازمین بھی تھے۔ بہرحال یہ جو ٹپس ہیں یہ بہت امپورٹنٹ ہیں۔ سب سے جو امپورٹنٹ اور پہلی جو ٹپس میں سے ایک ٹپ ہے وہ یہ ہے کنسنٹریشن۔ اس کو میں مدر میتھڈ بھی کہتا ہوں۔ یہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے، اور ایک نہیں بہت سے ملکوں سے آئے ہوئے لوگوں نے اسی کو ٹاپ پہ رکھا کہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ یہ ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جس سبجیکٹ پر، جس مسئلے پر آپ غور کر رہے ہیں اس پر فوکس رکھیں، اور دوسری انفارمیشن خواہ کسی قسم کی ہو اسے اگنور کریں۔ ہوتا یہ ہے کہ ہمارا برین سیل جو ہیں ان کے پاس مختلف انٹرنل ایکسٹرنل انفارمیشن جو ہے ہر وقت پہنچ رہی ہوتی ہے، اور بہت سے برین سیلز جو ہیں وہ ان ایکشن ہوتے ہیں۔ لیکن جب آپ کوئی سبجیکٹ آپ کے سامنے ہے، کوئی مسئلہ ہے، کوئی کتاب ہے آپ پڑھ رہے ہیں، فزکس ہے، کیمسٹری ہے، مینجمنٹ ہے، یا اور کوئی آپ کسی سچویشن کو دیکھ رہے ہیں، اس پہ آپ کنسنٹریٹ جب کریں گے تو کنسنٹریشن ہم اس کو کہتے ہیں کہ آپ نے صرف اسی مسئلے پہ غور کرنا ہے، اور جو باقی کی انفارمیشن یعنی کہ باقی برین سیلز جو ہیں وہ ان ایکشن ہیں ان کو سیز کرنا ہے۔ جتنی زیادہ آپ کو یہ پریکٹس کریں گے آپ اور دوسری انفارمیشن کو سیز کریں گے، اتنا ہی زیادہ آپ ایک مسئلے پہ غور کرنے کے قابل ہو جائیں گے، اور جب ایک آپ اس مسئلے پہ غور کریں گے تو پھر یہ آپ اس کا حل تلاش کر سکیں گے، یا آپ اپنی میموری میں اس انفارمیشن کو اتنے اسٹرانگ طریقے سے رکھ سکیں گے کہ جب آپ کو وہ ریکوائرڈ ہو آپ اسی وقت اس کو ریکال کر لیں یا ریٹریو کر سکیں۔ ناظرین، یہاں چھوٹی سی بات بتاتا جاؤں کہ بہت سے ڈاکٹرز جو ہیں، خاص طور پہ ہومیوپیتھک ڈاکٹرز ایسے ہیں جن کے پاس جائیں تو وہ مختلف یعنی کوئی ٹولز کا استعمال کرتے ہیں۔ کئی ایسے بھی ہیں جنہوں کے وہ لاٹو قسم کی چیز، لٹو جس کو کہتے ہیں، ہاتھ میں پکڑا ہوتا ہے اور وہ چند ایک دوائیوں کے نام لکھ کے یا سامنے رکھ کے ان پہ گھماتے ہیں، یا یہ ٹیلی پیتھی وغیرہ ہے۔ یہ سارا کچھ جو ہے یہ کنسنٹریشن کے ذریعے ہے، ٹھیک ہے؟ اور کنسنٹریشن سے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ کون سا جو ہے یہ میڈیسن دینی چاہیے یا کون سا فیصلہ جو ہے صحیح ہے۔ تو آپ اس لیے کنسنٹریشن کی اگر پریکٹس کریں گے تو جو کچھ بھی آپ یاد کریں گے یا جو کچھ آپ کا سبجیکٹ ہوگا وہ اس طرح آپ کے برین سیلز میں رہے گا کہ وقت جب پڑے تو آپ اس کو آسانی سے ریکال کر سکیں گے، ریٹریو کر سکیں گے، ایون ایک لانگ ٹائم کے بعد بھی۔ دوسرا یہ ہے چنک ٹیکنیک۔ ناظرین، چنک ٹیکنیک کیا ہوتی ہے؟ یہ بہت افیکٹو ہے، اور اس کی بیسک فلاسفی یہ ہے کہ جو لرننگ کے لیے سملر قسم کے سبجیکٹس ہیں ان کو آپ ایک وقت میں پڑھیں۔ مثلاً آپ میتھمیٹکس اور اگر فزکس کو ایک وقت میں پڑھیں گے تو اس سے آپ کو دونوں میں آسانی ہوگی، کیونکہ برین سیلز جو ہیں ان کے پاس جو انفارمیشن پہنچی ہوتی ہے ایک سبجیکٹ کی، جب وہ دوسرے سبجیکٹ میں استعمال ہوتی ہے تو آسانی سے دوسرا سبجیکٹ جو ہے وہ آپ پڑھ سکتے ہیں۔ مثلاً آپ اسٹریٹجک مینجمنٹ پڑھ رہے ہیں تو اس کے ساتھ ہیومن ریسورس مینجمنٹ بھی آپ کا سبجیکٹ ہے، تو آپ دونوں کو جب اکٹھا اسٹڈی کریں گے، یعنی کہ اکٹھا اسٹڈی کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ایک اسٹڈی کرنے کے بعد نیکسٹ اس کو رکھیں گے لائن میں، تو وہ آپ کے لیے بہت آسانی پیدا کرے گا۔ تو اس کو کہتے ہیں کہ چنک ٹیکنیک۔ اور ایسے بھی ہے کہ ایک سبجیکٹ کو چھوٹے چھوٹے حصوں میں تقسیم کر لیا جائے۔ جب ایک چھوٹا سا حصہ آپ ماسٹر کر لیتے ہیں اور آپ اس کی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کر لیتے ہیں، ان ڈیپتھ آپ اس کا نالج ہو جاتا ہے، تو جب آپ اس کا اگلا اسٹیپ میں جاتے ہیں تو آسانی سے اس کو آپ سمجھ سکتے ہیں یا یاد رکھ سکتے ہیں۔ یہ ہے
चंक टेक्निक्स। तीसरा है रिकॉलिंग और राइटिंग मेथड। रिकॉल करना यही है कि आप ज़बानी जो कि आपके ब्रेन सेल्स में है, जब आप कोई क्वेश्चन देखें, फॉर एग्ज़ाम्पल आपने कोई स्टडी की है, केमिस्ट्री को आपने स्टडी किया है, या फॉरेन अफेयर्स ऑफ पाकिस्तान को, या हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान को, कोई सामने आपके जो क्वेश्चन आता है वो आपका स्टिमुलस है, और वो स्टिमुलस जो है वो जब आपके ब्रेन सेल्स में जाता है तो उससे जो रिलेटेड नॉलेज है उसको आप रिकॉल करते हैं। एक तरीका तो ये है कि आप उसको रिकॉल करें ज़बानी, यानी क्वेश्चन सामने रख के और बोलें कि ये जो है ये इसका जवाब है। और फिर दूसरा ये है कि कुछ ऐसा भी हो सकता है जैसे मैथमेटिक्स है, या केमिस्ट्री की क्वेश्चंस हैं, या फिज़िक्स के कुछ ऐसे फार्मूले हैं, उनको आप जो है ना लिख के याद करें। जब आप लिखेंगे तो उससे ये होगा कि जो न्यूरोमस्कुलर एक्टिविटी है वो टेक प्लेस होगी। जब वो अमल में आएगी और आप इम्तिहान में बैठे होंगे तो ये प्रैक्टिस जो है वो आपके काम आएगी, क्योंकि आपकी बॉडी न्यूरोमस्कुलर एक्टिविटी ये पहले आप कर चुके होंगे। तो इसलिए रिकॉलिंग और उसके बाद जो है ये हाथ से लिख के पेपर पे याद करना ये बहुत इम्पॉर्टेंट है और ये बड़ा काम आता है। नेक्स्ट है वन वर्क एट ए टाइम। ये फिर इसका ताल्लुक जो है कंसंट्रेशन से भी है, क्योंकि अगर आपका काफ़ी ज़्यादा जो है सब्जेक्ट्स लेके या काफ़ी ज़्यादा मसाइल लेके एक जगह पे बैठ जाएंगे कि ये भी करना है, ये भी करना है, ये भी करना है, तो हो सकता है कि आप प्रेशर में भी आ जाएं, स्ट्रेस, उसकी बात मैं आगे चल के करता हूँ। तो ये आप फैसला करें, और ये जो आपकी कंसंट्रेशन की एबिलिटी जब आप डेवलप करेंगे तो वो जो है आप ये फैसला करने में आपको हेल्प करेगी कि आपने एक सब्जेक्ट जो शुरू किया है आपने उसी पे कंसंट्रेट करना है। वन बाय वन चलेंगे तो ये आपको कम वक्त में आप ज़्यादा आसानी से एक सब्जेक्ट को याद रख सकते हैं। नेक्स्ट है अवॉइड स्ट्रेस, कि आप किसी किस्म का प्रेशर ना लें। फिर अगेन मैं ये आपको बताऊंगा कि स्ट्रेस दूर करने की बहुत सी टेक्निक्स है। इस पे मैंने एक नहीं 4-5 वीडियोस बनाई हुई हैं जो कि मेरे ये यूट्यूब चैनल पर मौजूद हैं, आप ज़रूर देखें। अगर आप उनको एक दफ़ा देख लेंगे तो स्ट्रेस से कैसे जान छुड़ाई जा सकती है, ये आपके बहुत काम की वीडियोस हैं। स्ट्रेस से ये होता है कि जो आपकी एबिलिटी, तो हम एनहांस करने की बात कर रहे हैं, लेकिन होता ये है कि जब कोई स्ट्रेस में होता है तो जो एबिलिटी पहले से मौजूद है वो भी सही तरीके से परफॉर्म नहीं कर पाती। तो इसलिए ज़रूरी है कि स्ट्रेस को मैनेज किया जाए। वो किस तरह मैनेज कर सकते हैं, उसकी बहुत सी टेक्निक्स हैं, वो आप वीडियोस देखेंगे तो आपको मालूम हो जाएगा। उसके बाद ये है, छठा नंबर पे है कि स्ट्रॉन्ग स्टिमुलस। वो इस आपके सेंस ऑर्गन से जो सिग्नल टकराएगा वो अगर बड़ा स्ट्रॉन्ग होगा तो फिर आप उसको रिकॉल करने में आपके लिए आसानी होगी। आपने जब याद करना है तो आप अगर ऊंची आवाज़ में पढ़ेंगे तो आपके लिए याद उसको रिकॉल करना आसान होगा। या आप कोई मैथमेटिक्स के फार्मूले याद कर रहे हैं, फिज़िक्स के कर रहे हैं या केमिस्ट्री के कर रहे हैं, तो उनको डिफरेंट अगर कलर्स में लिखेंगे और फ़ॉन्ट का साइज़ भी मुख्तलिफ रखेंगे तो वो ऐसे आपके ब्रेन सेल्स में जाके बैठेगा कि जब आपको उसकी ज़रूरत होगी तो रिकॉल करने में आसानी होगी। सातवां जो है टेक रेस्ट। जब आपने कोई एक मसले पे गौर कर रहे हैं, कोई आपने डिसीजन मेकिंग करनी है, कोई फाइल आप स्टडी कर रहे हैं, कोई सब्जेक्ट आप स्टूडेंट हैं, कोई सब्जेक्ट आप कर रहे हैं, या टीचर हैं वो क्लास में जाने से पहले कुछ चीज़ों को रिव्यू कर रहे हैं, तो आप वक्फा ज़रूर दें दूसरा काम स्टार्ट करने से पहले।
یہ جو 10-15 منٹ کا ریسٹ ہوتا ہے یہ اٹس ونڈرفل. جب آپ اس کو آزمائیں گے کہ آپ نے ایک کام کو چھوڑ کے فوراً دوسرا کام سٹارٹ کرنے کی بجائے اپنی کرسی سے اٹھے ہیں یا جگہ سے اٹھے ہیں، ایک آدھ چکر لگایا ہے، اگر کوئی کھانے کی چیز پڑی ہے، کیلا پڑا ہے، ایک کیلا کھا لیا، 2-3 گھونٹ پانی پی لیا اور پھر دوسرا جو ہے سبجیکٹ سٹارٹ کیا، تو یہ جو شارٹ انٹرول آف ریسٹ ہے یہ بہت ہی کام کا ہے. اس سے برین ابیلٹی جو ہے وہ انہانس کرنے میں بہت مدد ملتی ہے. 8واں جو ہے سلیپ. یہ سلیپ از اے ونڈرفل گفٹ فرام اللہ. جب ہم سوتے ہیں ویسے 8 گھنٹے صحت مند بندے کو ضرور سونا چاہیے، تو ساری باڈی جو ہے اس کو اللہ میاں ریفریش کر دیتا ہے. آپ اٹھ کے نئے سرے سے چیزوں کو تیار کرتے ہیں اور آپ کے برین سیل جو ہیں وہ زبردست طریقے سے کام کرتے ہیں. نیورو ٹرانسمیٹرز جو ہیں وہ بھی بہتر طریقے سے کام کرتے ہیں. اس لیے سلیپ کو کبھی بھی ان امپورٹنٹ نہ سمجھیں اور اس کو کبھی بھی اگنور نہ کریں. 9واں جو ہے یہ ہے جو آپ نیورونز ہیں ان کی ڈائٹس کا بھی خیال رکھیں. وہ ان کی ڈائٹس کیا ہے؟ آکسیجن اور شوگر. جب آکسیجن ہے تو پھر آپ ذرا کھلی ہوا میں بھی جائیں. اور اس کے بعد جو نیکسٹ میں نمبر 10 آپ کو بتانے والا ہوں وہ ایکسرسائزز ہیں. آپ تھوڑی سی ایکسرسائزز کریں گے تو اس سے آکسیجن کی انٹیک جو ہے وہ زیادہ ہوگی. اس سے برین سیلز جو ہے ان کو پرفارم کرنے میں ان کی پرفارمنس جو ہے نا وہ بہتر ہو جائے گی. تو ایسی چیزیں کھائیں جس سے کہ برین سیلز کو جو یہ ڈائٹ ہے وہ پہنچے، اور پھر ایکسرسائزز بھی کریں. جب آپ فزیکل ایکسرسائزز کریں گے تو آپ کے نیورونز جو ہیں یہ ان کے لیے بہترین غذا ہوگی. 11th جو ہے وہ آج کے زمانے میں خاص طور پر ینگ لوگوں کے لیے بہت ہی امپورٹنٹ ہے. نو ڈرگس. ناظرین، ایک تو نشے کی چیزیں یہ ہمارے کالجز، یونیورسٹیز، آفیسز اور ہر جگہ پہ اس کی انفارچونیٹلی بہت زیادہ لوگوں کو عادت ہے. اور کچھ ایسا بھی ہے کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ سونے کے لیے ڈرگس لیتے ہیں، اور کچھ لوگ جو ہے وہ نیند کو بھگانے کے لیے ڈرگس لیتے ہیں. دونوں صورتوں میں جو ہے وہ بہت ہی نقصان دہ ہے. آپ کے برین سیلز پہ ان کا نیگیٹو افیکٹ جو نہ ہوتا ہے، اور آپ کی جو لرننگ ابیلٹی ہے جو کہ ہم انہانس کرنا چاہتے ہیں اس میں کمی واقع ہوگی، یہ بہتری نہیں ہوگی. تو ناظرین، میں اس ویڈیو کو یہیں پہ ختم کرتا ہوں. اب آپ دیکھیں کہ آپ کے اندر کتنی زیادہ صلاحیتیں ہیں اور آپ ان کا کتنا پرسنٹ جو ہے نا استعمال کر رہے ہیں. ان کا استعمال بڑھائیں. آپ بڑھائیں گے آپ کی زندگی بہتر ہوگی، آپ دوسروں سے ممتاز ہوں گے، آپ یوزفل ہوں گے، اور کسب کمال کن کے عزیز جہاں شبی.